बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। इमारात में शहरियों को गैर मुल्की सफ़र की इजाज़त दे दी। मुत्तहदा अरब इमारात ने 23 जून से शहरियों और मुल्क में मुकीम गैर मुल्कियों को बैरून मुल्क सफ़र की मशरूत इजाज़त देने का फ़ैसला किया है। इमाराती न्यूज़ एजेंसी वाम के मुताबिक वफाकी अथॉरिटी बराए शनाख्त और शहरियत ने कहा है कि मुंतखब स्टेशनों के लिए सफ़र की शराइत का जल्द ऐलान किया जाएगा। इमाराती शहरियों और मुल्क में मुकीम गैर मुल्कियों को इन शराइत और तरीक़ाकार के मुताबिक मखसूस स्टेशनों पर जाने की इजाज़त होगी। वजारत ख़ारजा वफाकी अथॉरिटी बराए शनाख्त और शहरियत और नेशनल अथॉरिटी बराए एमरजेंसी और क्राइसिस एंड डिज़ास्टर मैनेजमेंट ने मुश्तरका बयान में कहा है कि ऐलान करदा शराइत और तरीक़ाकार के मुताबिक मखसूस मकामात के सफ़र की इजाज़त दी जाएगी जिनकी पाबंदी करना लाजिम होगा। ये शराइत और ज़वाबित वजारत सेहत की तरफ से कोरोना वबा की वजह से पैदा होने वाले हालात के मुताबिक जारी किए जाएंगे। अबू ज़हबी ने रिहायशियों को बग़ैर परमिट के रियासत से बाहर जाने की इजाज़त दे दी है। ताहम किसी भी रिहायशी को अबू ज़हबी में दाखिल होने के लिए इजाज़तनामा लाजमी हासिल करना होगा। अबू ज़हबी के हुक्काम के मुताबिक कोरोना केसेस में आने वाली कमी के बाद ये फ़ैसला किया गया है। अगर कोई भी रिहायशी अबू ज़हबी से बाहर जाना चाहता हो तो वो बग़ैर रोक टोक के जा सकता है और इसी इजाज़तनामे की ज़रूरत नहीं होगी। ताहम अगर कोई रिहायशी अबू ज़हबी आना चाहता है तो इसे खसूसी परमिट लाजमी हासिल करना होगा। ख्याल रहे कि मुत्तहदा अरब इमारात में कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए किए जाने वाले बेहतरीन इंतज़ामात की बदौलत केसेस में कमी आ रही है और योमिया नए केसेस भी कम हो रहे हैं। आज भी पिछले 24 घंटे में सिर्फ 346 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई और कोरोना का 2 मरीज़ इंतकाल कर गए। 28,861 मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। मसनूई जहानत से कोरोना मुतासरीन का सुराग। दुबई में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद का सुराग लगाने के लिए टैक्सियों के अंदर मसनूई जहानत से लैस सिस्टम मुतारिफ करवाया जा रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सरकारी न्यूज़ एजेंसी वाम ने कहा है कि ये टेक्नोलॉजी दुबई रोड्स एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी RTA मुतारिफ करवा रही है और इसकी मदद से टैक्सियों में समाजी फासले के क़याम और मास्क पहनने की पाबंदी की वीडियो के ज़रिए निगरानी की जाएगी। RTA में कारपोरेटर टेक्नोलॉजी स्पोर्ट्स सर्विस के शोबे स्मार्ट सर्विस के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अहमद महबूब ने कहा है कि मसनूई जहानत की टेक्नोलॉजीज़ ने 100% कामयाबी हासिल की है और इस टेक्नोलॉजी का तजर्बा किया जा रहा है और इसके बाद इसे तमाम गाड़ियों में लगाया जाएगा। ये टेक्नोलॉजी रोज़ाना 2 लाख घंटों की वीडियोस प्रोसेस करने की अहलियत रखती है जिससे मुलाजमीन के वक्त की बचत होगी। मुत्तहदा अरब इमारात में कोरोना केसेस की यौमिया तादाद में बतदरीज कमी का रुझान जारी है। पिछले 24 घंटे में सिर्फ 346 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है और कोरोना के 2 मरीज़ इंतकाल कर गए हैं। 28,861 मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। वजारत सेहत UAE के मुताबिक मुमलिकत में कोरोना का फैलाव रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के बायस यौमिया केसेस की तादाद में बतदरीज कमी आती जा रही है। आज सिर्फ 346 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं जिसके साथ मजमूई केसेस की तादाद 42,982 हो गई है। मुमलिकत में कोरोना से होने वाली अमवात की कुल तादाद 293 हो गई है। जबकि खुशी की बात यह है कि UAE में अब तक कोरोना से मुतासर होने वाले 28,861 मरीज़ मुकम्मल सेहतयाब हो चुके हैं जिसके बाद इमारात में 13,828 एक्टिव केसेस रह गए हैं। इसके साथ ही मुत्तहदा अरब इमारात के शहरी और रिहाइश पजीर गैर मुल्कियों को बैरून मुमालिक सफ़र की भी इजाज़त मिल गई है। मुत्तहदा अरब इमारात में लाखों दिरहम की रकम और जेवरात लूटने वाला गैंग पकड़ा गया। इमाराती रियासत फजीरा में एक मकामी शख्स के घर लाखों दिरहम की रकम और जेवरात लूटने वाले 4 एशियाई नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया जिनमें एक घरेलू मुलाजिम भी शामिल है। खलीज टाइम्स की जानिब से बताया गया है कि मुलजिमान ने एक इमाराती शख्स के घर में दाखिल होकर वहां मौजूद 5 लाख दिरहम की रकम और जेवरात चुरा लिए। फजीरा पुलिस के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद अल-काबी ने बताया कि मुलजमान ने जुमा की शाम एक घर में वारदात की जब इस घर में कोई शख्स मौजूद नहीं था। जब वो घर वापस आया तो देखा कि इसकी लोहे की छोटी सेफ गायब थी जिसमें इसने लाखों रुपए की रकम और जेवरात रखे हुए थे। इस वारदात की इतला मिलने के बाद पुलिस ने फौरी तौर पर तफ्तीश शुरू की और सिर्फ 1 घंटे के अंदर मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। अबू ज़हबी में ड्राइवर ने रेड सिग्नल तोड़ा और हादसा हो गया।
ابوظہبی پولیس کے مطابق ایک شخص نے ریڈ سگنل توڑا اور دوسری جانب سے آنے والی گاڑی نے اسے ٹکر مار دی۔ تفصیلات کے مطابق پولیس نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ میں ویڈیو جاری کی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک سفید گاڑی ریڈ سگنل کو توڑتے ہوئے آگے بڑھی، کچھ ہی لمحے میں دائیں جانب سے آنے والی ایک وین اس سے ٹکرا گئی۔ کار کو سامنے سے بری طرح نقصان پہنچا جبکہ وین الٹ جاتی ہے۔ ابوظہبی پولیس نے گاڑی چلانے والوں کو احتیاط سے گاڑی چلانے کی تاکید کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریڈ سگنل کو توڑنے کی سزا 1000 درہم جرمانہ اور 12 بلیک پوائنٹس ہیں۔ شارجہ میں 5000 سرکاری ملازمین کورونا ٹیسٹ کے بعد کام پر واپس آ گئے۔ شارجہ ہیومن ریسورس کے ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ شارجہ کے سرکاری ملازمین میں سے 30% جو ملازمت پر واپس آئے ہیں، ان کی کورونا وائرس کی ٹیسٹنگ کی گئی ہے۔ ایس ایچ آر ڈی نے کہا ہے کہ کام کے دوران ملازمین کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے مرد اور خواتین دونوں کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ ٹیسٹوں کی تعداد 5000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ یہ ٹیسٹ وزارت صحت کے تعاون سے شارجہ میڈیکل ڈسٹرکٹ کی نمائندگی میں ہوئے۔ شارجہ کی امارات اسلامیہ کی انتظامیہ کے چیئرمین اور ایگزیکٹو کونسل کے ممبر ڈاکٹر طارق سلطان بن خدام نے بتایا کہ اس ٹیسٹ میں 5 منٹ سے زیادہ کا وقت نہیں لگتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹیسٹ کا نتیجہ 72 گھنٹوں کے اندر آ جاتا ہے اور ملازمین کو میسج کر کے بتا دیا جاتا ہے۔ یو اے ای کے رہائشیوں کو 23 جون سے سفر کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ وزارت خارجہ نے اپنے اعلامیے میں کہا ہے کہ 23 جون سے متحدہ عرب امارات کے مخصوص شہریوں کو مخصوص مقامات پر بیرون ملک سفر کرنے کی اجازت ہوگی۔ بیان میں یہ بھی بتایا گیا کہ منظور شدہ مخصوص مقامات کے ساتھ اعلان کیا جائے گا کہ کن لوگوں کو سفر کی اجازت دی جائے گی۔ متحدہ عرب امارات کووڈ-19 کے وبائی امراض سے نمٹنے کے لیے تمام مناسب احتیاطی تدابیر کے ساتھ سفر کی سہولت فراہم کرے گا۔ بیان میں مزید بتایا گیا کہ مسافروں کے لیے طریقہ کار کا بھی اعلان کیا جائے گا اور مسافروں کو بیرون ملک قیام کے دوران اور متحدہ عرب امارات میں واپس آتے ہوئے ہدایات کی پابندی کرنی ہوگی۔ واضح ہے کہ سفری شرائط اور طریقہ کار کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ کورونا وائرس کے باعث ابوظہبی میں کوریئر سروس اور دیگر سامان کے نقل و حرکت کے لیے چیک پوائنٹس پر خصوصی لائن۔ ابوظہبی پولیس نے کوریئر سروس اور دیگر سامان کی آسانی سے نقل و حرکت کو یقینی بنانے کے لیے تمام چیک پوائنٹس پر 2 خصوصی لائن مختص کی ہیں۔ ابوظہبی میڈیا آفس نے گزشتہ شب اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ میں اس فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے وضاحت کی ہے کہ اقدام ایک ہفتہ تک سفری پابندی میں توسیع کے بعد کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے انٹرنیشنل فلائٹس کی بحالی کے لیے گرین سگنل دے دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے انٹرنیشنل فلائٹس کی بحالی کے لیے گرین سگنل دے دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی واپسی کا ایکشن پلان تیار کیا جائے۔ ابتدائی طور پر عرب ممالک میں، پھر دوسرے ممالک سے پاکستانیوں کی واپسی یقینی بنائی جائے گی۔ اوورسیز پاکستانی کو مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں انٹرنیشنل فلائٹس کی بحالی کا معاملہ زیر بحث آیا۔ معاون خصوصی زلفی بخاری نے وزیر اعظم سے انٹرنیشنل فلائٹس کھولنے کا مطالبہ کیا، جس پر وزیر اعظم عمران خان نے متعلقہ حکام کو ایکشن پلان تیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اجلاس میں انٹرنیشنل فلائٹس مرحلہ وار بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ابتدائی طور پر عرب ممالک کے لیے بین الاقوامی پروازیں بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ خلیجی ممالک سے پاکستانیوں کی محفوظ وطن واپسی کے بعد اگلا مرحلہ شروع ہوگا، جس سے پہلے بے روزگار ہونے والے مزدور اور محنت کشوں کو وطن واپس لایا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ہمارے دل کے قریب ہیں، مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ کورونا وبا کے باعث لاکھوں پاکستانی روزگار سے محروم ہوئے، جس کا دکھ ہے۔ ہمیں اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مشکلات کا اندازہ ہے۔ نجران میں حوثی میزائل ناکارہ بنا دیا گیا۔ سعودی فضائیہ نے حوثی باغیوں کی طرف سے نجران کو میزائل سے نشانہ بنانے کی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی واس کے مطابق اتحادی افواج کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے کہا ہے کہ منگل کی صبح ایران نواز حوثی ملیشیا نے یمن کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے نجران پر میزائل داغا ہے، جسے فضا میں ناکارہ بنا دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ حوثی باغیوں نے یمن کے شہر صعدہ سے میزائل داغا ہے، جس سے نجران کی شہری آبادی کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ حوثی باغیوں کی طرف سے پرامن شہری آبادی کو نشانہ بنانے کی مذموم کوششیں جاری ہیں۔ وہ عالمی قوانین اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی مسلسل پامالی کر رہے ہیں۔ حوثی باغیوں نے اب تک 313 میزائل اور
357 ڈرون سعودی عرب کی طرف داغے ہیں جنہیں نکارہ بنایا گیا ہے۔